میں دور کرو مالک ان لوگوں کو کسی کا موقع آج نہ لو میرے جشن کا میرا اپنا دل راضی ہو رسی اور مجمع بھی الحمدللہ بڑا عظیم ہے لو میرے جشن کا عنوان اتر آیا ہے جوانیاں مانو عنوان اتر آئے شبان اتر آئے نثر وثر نہیں جڑا وقت ہے اس ٹائم سمجھو میں جڑے کتاب پڑھ لے تے جڑا جناب نے پرواز کی تھی میری حاضری اتھے ہی مکمل ہے جڑا ٹائم دی کیفیت ہے قرآن نال شیر دا دیکھنا ہے سنگم اللہ تے میں نے دو پہر چلائے درمیان میں ایک پردہ ہے ایک مقام پہ جا کے وہ پردہ ہٹتا ہے پہر ملتے ہیں نتیجہ کیا نکلتا ہے دیکھو قرآن کی تفسیر پہ رائے وہ من ہے لو جناب پھر حل کھیڑا ہے پھر طریقہ کھیڑا ہے تو اتنے پہ آتا فرمان جڑے انہوں نے چڑھ کے ایک چیز میں پیش کر دینا سلوار اچھا چلو جی جتنی دیر میں معذرت کرے تھا کہ ایک شعر ہو سن لو بدا تے بغیر سن لو تاکہ شعر انہیں مکمل ہو جائیں لیکن
اور شعر بھی بہت کمال کیفیت شعر ہے. علامہ دا پارا ہے تلے بیٹھے غازی دے نوکر. یار جب بندہ لنگر یا پاس دکھا تے چلا کی علی دے پتر نہ جوانی نصیب ہوئے. سر چاؤ میں شیر پہ پڑھ دوں. عنوان اتر آیا شبان اتر آیا مرجان اتر آیا تو ہوں میں پیا دا سوچ لے ترائے شبان عظیم مہینے ای بار گاہ وچ کھسے تا بچ سے بغضے علی وچ نہ سڑسے تا بچ سے بغضے علی وچ نہ سڑسے تا بچ سے مرضی تیری اپنی ہے قبر تے حشر وچ علی آمنا ہی علی ان ولی اللہ پڑھ سے تا بچ سے بجائے میں رجب شبان دے پھر دور چنا رجب شبان ہوگی تو پھر انداز وہ ہوں موسم دی چیز وہ پیش کر لیتی ہے. تسا جھوم رہے ہو لائٹنگ پھول کلیاں یہ تھوڑا جھومن تسی جھوم رہے ہو لیکن آؤ میں تھوڑا ایک اور گزارش کر چھوڑا. فدا جھومتی ہے پتا لگے یار کہ علی والے جھوم رہے ہیں پوری فدا تھوڑے نال جھومنی چاہیے. فدا جھومتی ہے سہانی گھڑی ہے. اچھا اور سہانی گھڑی مومنٹ کی وجہ کی ہے وجہ بڑی حسین ہے. سہانی گھڑی ہے بہر کو سجا حسین نے دیا حسین حسین شہنشاہ.
بادشاہ کریم جو بنے دہر کو سجانے حسین آ گئے دہر کو سجانے حسین آ گئے نظم پوری اچھی ہے لیکن مصرع ثانی میں پورے کھل کے اعلان کرتا ہوں کہ اگر کوئی اہل سنت اتھے موجود ہیں یا جت کی آواز جا رہی ہے اہل سنت اس شعر نو دل دی تختی تے نوٹ کرن کول محفوظ کرن انہوں پتا لگے تو حسین دی شریعت اہمیت کتنی ہے بڑا شریعت ٹھیکیدار جڑا مولوی تیرے سامنے اپنے آپ نو بن کے دکھاوے تے مصرع ثانی پیش کر فضا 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 جھومتی ہے تاریخ عرب دسندی ہے بھائی عرب دے لوگ اے بڑے تانے باز ہیں اور اے تانا دے من تو چکدے نہیں جتھے کوئی گیپ ملیا تانے دا موقع ملتا بند بہنیا تانا ٹھاک رہے ہیں اور حتیٰ کے قرآن اتے حتیٰ کے حتیٰ کے انسانیت بچاون والا انہوں بندے دا پتر بنا بنا والا میرا پیارا نبی اس تو بھی اے تانے تو بن چکے قرآن دسا ہے تانا کا نبی تبھی انہاں جڑ چھوڑیا ابتر دتانا ابتر دتانا نبی ابتر دتانا سنتے رہے سنتے رہے اللہ کا چپ رہے میرا مالک میرے پریشان کر دے ابتر سر اللہ دے آمن دے درائے شابان آمن دے نبی بھی مطمئن ہو گئے نبی بھی انتظار شروع کر دیتا لو جی رائے شبان جو آئی نا اللہ کا ہون اس سے موتی نو اس سے مرجان نو اس سے نچال ہے وہ جڑے تانے مرے نہیں وہ باروں کھلوتے نہیں نبی دنال وہ بھی کہ چون گوٹ سے مبارک لے منانا چھ کھلوتے نہیں انہوں نے دکھا تھا اے گال کر مالک کیڑی اللہ سے اے گال کر اللہ کیڑی گال آتھی کہ نبی بمجن تک کی زبان نال انہ لوگوں نے تانا بازوں نے جواب کر رہے تھے نبی پیا دے کیا کیا حق نے کیا حق نے آبا نقطہ عروج ہے بھائی ساری رات سن سن کے کتنے بڑے بڑے ذاکر کہ کمال جشن پہلے بھی الحمدللہ ہو چکا ہے لیکن کمال ہو گئی لیکن سونی کمال جڑی ہوں میں چاہنا سطر کی کیفیت کے مطابق جبر نہیں نہ سطر تو بد نہ سطر تو گھٹ شیر منادا
भाई शौकत रजा ने यह नजम मेरे को सुनी, उन्हें आखिर सारी नजम अच्छी है। मैं गिनाओ अगर हुसैनियत का कद दो सतरज मैं जमाने वाले सुनावा था जो हुसैन की अजमत का कद कितना ऊंचा है। मैं कितना हुक्म जो दो सतर उन्होंने लिखिया सिर जाओ मोहम्मद का मनसब